رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے. اب میں عزیزم سید منتظر مہدی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشعار بارگاہ رسالت مآب میں پیش کریں. آپ نعرہ صلوات سے استقبال کریں. اللہم صل علی محمد. میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے, ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں, پڑی ہے کیا مجھے شاہوں کے در سے جا کے مانگوں میں, کھلاتا ہے مجھے میرا خدا ٹکڑے محمد کے, ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. میرے رستے کی ہر مشکل گزر جاتی ہے قطرہ کر, میرے رستے کی ہر مشکل گزر جاتی ہے قطرہ کر, کہ دیتے ہیں مجھے مشکل کشا ٹکڑے محمد کے, ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. انہیں میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے, میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے, میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے, میری نسلوں کو بھی کرنا عطا صدقے محمد کے, صدقے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کا دروازہ, ہے شہر علم خود آقا علی ہے اس کے دروازہ, تو دروازے سے آ اور کھائے جا ٹکڑے محمد کے, ٹکڑے محمد کے, میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے. تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا, تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا,
کہ دیتے ہیں تجھے آلے ابا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے۔ صلوات، جزاک اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔